बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम और आसमानी कुतुब पर ईमान लाने के अलावा अल्लाह के फरिश्तों पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं जिनकी तख्लीक में किसी किस्म की मादियत और कसाफत का अमल दखल नहीं। मखलूकात आलम में फरिश्ते वो मखलूक हैं जिनका मकसद तख्लीक अव्वल व आखिर ज़ाहिर व बातिन हक ताला का जिक्र तस्बीह और अहकामात इलाही की बजा आवरी के अलावा कुछ भी नहीं। तमाम फरिश्ते अपनी तख्लीक से फना होने तक हम्दो सना में और अहकामात इलाही की बजा आवरी में मशगूल रहेंगे। ये हमारा ईमान है। आज की इस वीडियो में अल्लाह ताला के मुकर्रब तरीन फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की बात करेंगे। हम आपको हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की शान के हवाले से कुछ ऐसे हक़ाइक़ से आगाह करेंगे कि शायद ही आपने पहले इन मुनाकब के बारे में सुना हो। आप अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल क्या है, आपकी उम्र मुबारक कितनी है, आपकी रफ्तार कितनी है, आपकी असल सूरत कैसी है, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और इसके अलावा भी बहुत कुछ आपके लिए आज की वीडियो में मौजूद है। वीडियो निहायत ही ईमान अफरोज होने वाली है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। नाजरीन, अल्लाह तबारक ताला के तख्लीक करदा फरिश्तों की तादाद किसी को मालूम नहीं, ना ही कोई इनके फ़राइज़ के मुतल्लिक आगाह है। अल्लाह और इंसान के दरमियान राब्ते का जरिया अंबिया कराम अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का जरिया सरदार मलाइका जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, जो बजरिया वही अल्लाह ताला के अहकामात और पैगामात को अंबिया कराम तक पहुंचाते थे। नाजरीन, अब नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने के बायस वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है। हम बात कर रहे थे जिब्राईल अलैहिस्सलाम की, तो याद रहे कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के निहायती बुजुर्ग व बरतर फरिश्ते थे, जिनका मुकाम मर्तबा दीगर तमाम मलाइका से अफजल है। इनका वजूद भी तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है। इनके अलावा खुदाए बुजुर्ग व बरतर के देगर मुकर्रर फरिश्तों में इज़राइल अलैहिस्सलाम, मिकाईल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम के नाम शामिल हैं। नाजरीन, याद रहे कि हर पैदा होने वाला बच्चा जिस भी मखलूक से ताल्लुक़ रखता हो शोर मचाता और रोता है, लेकिन फरिश्ते तख्लीक पाते ही खुदाए बुजुर्ग बरतर की हम्दो सना और तस्बीह करना शुरू कर देते हैं। फरिश्तों की तख्लीक का आगाज़ तख्लीक के जिब्राईल अलैहिस्सलाम से हुआ। हज़रत सईद इब्ने मुसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो उन्होंने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और इकरार किया कि फरिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं। नाज़रीन इकराम, जहाँ तक सवाल है जिब्राईल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी है, इस हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से उनकी उम्र के मुतल्लिक सवाल फरमाया और आप अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के कितने साल गुजार लिए हैं। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अल्लाह की कसम, उसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता कि अल्लाह ताला की नूरानी हजात में से चौथे पर्दे पर 70,000 साल बाद एक नूरी तारा जाहिर होता है। मैंने उस तारे को 72,000 मरतबा देखा है। सरवर कायनात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मेरे रब की इज्जत की कसम, वो तारा मैं ही हूँ। सुभान अल्लाह। नाज़रीन इकराम, सरवर कौनैन नबी करीम रऊफुर रहीम इरशाद फरमाते हैं कि मुझे मलाइका में से एक पाक रूह जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में सुनाने की इजाज़त दी गई, जो कि अल्लाह तबारक ताला के अर्श तले हैं और खुदा ताला के ताजे हक को उठाए हुए हैं। यानी जिब्राईल अलैहिस्सलाम के कान की लो इनके कंधे के दरमियान 700 साल का फासला है। और इस बारे में इब्ने हुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि परिंदे की 700 साल की उड़ान का फासला है। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम कहाँ मौजूद रहते हैं, इस हवाले से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राईल अलैहिस्सलाम ऐन अर्श मुअल्ला तले रिहाइश पजीर हैं। मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा, इसके 600 पर थे और वो तमाम उफ़क़ पर मुहित थे और अल्लाह पाक के अता करदा तख्त पर बैठा था। उसके तमाम पर फैले हुए थे और उन परों में से जमरूद, मोती और मरवारीद झड़ रहे थे। बारवायत अहमद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके परों का रंग सब्ज है
اور اس کے پاؤں کے تلوں کا رنگ بھی سبز ہے۔ ناظرین، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بچپن میں اس سال دیکھا جس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہوئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیگر بچوں کے ساتھ مشغول تھے کہ یکدم ایک شخص آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکڑ کر زمین پر گرا دیا۔ خوف کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب موجود دوسرے بچے بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص نے میرا سینہ چیر دیا اور میرے دل کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اس نے دل میں سے ایک چیز نکالی اور کہا، یہ شر کا ذرہ آپ کے اندر تھا، اور اس کو نکال کر پھینک دیا اور میرے دل کو سونے کی تشتری میں رکھ کر آب زمزم سے دھویا اور پھر میرا سینہ دوبارہ سی دیا۔ جب دوسرے بچے اپنے والدین کے ساتھ واپس آئے تو میرا سینہ پہلی حالت میں آ چکا تھا۔ اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 6 سال تھی۔ ناظرین، یہ ہے شان ہمارے پیارے آقا سرور کونین کی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی۔ ایک اللہ کا محبوب ترین بندہ ہے اور دوسرا اللہ تعالیٰ کا محبوب ترین فرشتہ۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے 6 ماہ پہلے آپ کی روزمرہ زندگی اور طبیعت میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی تھی۔ حضور کو سچے خواب آنا شروع ہو گئے تھے اور بحکم خدا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلوت پسندی کے عادی ہو چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تنہائی میں عبادت کرنے کے لیے غار حرا جانا شروع کر دیا تھا، جو کہ مکہ سے 2 گھنٹے کے پیدل چڑھاوے پر موجود ہے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل کو غار حرا کے دروازے پر انسانی شکل میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی آمد پر گھبرا گئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سینے سے لگایا اور وحی کے الفاظ ادا کیے، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس واقعے سے ہیبت زدہ ہو گئے اور تمام واقعہ اپنی رفیق حیات حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان کیا۔ وہ انہیں ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جنہوں نے تصدیق کی کہ یہ وہی قاصد ہے جو دیگر انبیاء کرام پر احکام الہی لے کر نازل ہوتے رہے ہیں، کیونکہ یہ ہر نبی اور رسول کی طرف بھیجے گئے تھے۔ با روایت احادیث انبیاء کی تعداد 1,24,000 پیغمبر ہے اور ان میں سے 315 رسول ہیں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تمام کی طرف بھیجے گئے اور ان کو تمام انبیاء کرام کی طرف تربیت، امداد اور آفات سے بچاؤ کے لیے اللہ پاک کے حکم سے بھیجا گیا۔ اللہ پاک نے جبرائیل علیہ السلام کو اتنی تیز رفتاری عطا فرما رکھی ہے کہ ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو آسمان سے زمین پر نہایت عجلت اور برق رفتاری اور نہایت مشقت کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، یا رسول اللہ، 4 مرتبہ ایسا ہوا کہ مجھے نہایت تیزی کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کس کس موقع پر؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، پہلی مرتبہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو میں اس وقت عرش الہی کے نیچے مقام سدرۃ المنتہا پر تھا۔ مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل، میرے خلیل کے آگ میں پہنچنے سے پہلے فوراً میرے خلیل کے پاس پہنچو۔ چنانچہ میں بڑی سوچ کے ساتھ اس سے پہلے کہ وہ آگ میں پہنچتے میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ دوسری بار جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن مبارک پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے آزمائے جانے کے موقع پر انہیں ذبح کرنے کی خاطر چھری رکھی ہوئی تھی تو مجھے حکم ہوا کہ چھری کے چلنے سے پہلے زمین پر پہنچو اور چھری کو الٹا کر دو۔ چنانچہ میں چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچ گیا اور چھری کو چلنے نہ دیا۔ تیسری مرتبہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں گرا دیا، مجھے رب تعالیٰ کا حکم ہوا کہ میں یوسف علیہ السلام کو کنویں کی تہہ تک پہنچنے سے پہلے ان تک پہنچوں اور کنویں کی تہہ سے گرنے سے قبل ہی انہیں اپنے پروں میں اٹھا کر کنویں کی تہہ میں موجود ایک پتھر پر بٹھا دوں۔
اور چوتھی مرتبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کافروں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کو شہید کیا تو مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل فوراً زمین پر پہنچو اور میرے محبوب کے دندان مبارک کا خون زمین پر گرنے نہ دینا، زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ خون اپنے ہاتھوں پر لے لو، اور اے جبرائیل میرے محبوب کا خون اگر زمین پر گر گیا تو قیامت تک زمین پر نہ کوئی سبزی اگے گی نہ درخت۔ چنانچہ میں بڑی سود کے ساتھ زمین پر پہنچا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون مبارک کو ہاتھوں پر لے لیا اور ہوا میں اڑا دیا۔ اللہ اکبر! یہ ہے برق رفتاری جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے محبوب فرشتے کو عطا فرما رکھی ہے، اور عرش سے فرش تک سیکنڈ سے بھی کم وقت میں پہنچ جائے۔ سبحان اللہ! ناظرین، آپ بھی کمنٹ میں سبحان اللہ لازمی لکھیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔